اقدار کے محافظ ہوتے ہیں, انسانی اقدار کے دشمن نہیں ہوتے. اور اس کے بعد جی ہاں, اور ابھی یہ خبر ملی ہے کہ لائیو کوریج بند کر دی گئی, دیکھ لیا آپ نے؟ دس وکیل یا دس اور کوئی قوم کے آ جائیں سڑک پہ, دیکھیے آپ کیسے حکومت کو کوئی پرواہ نہیں ہو. یہ ہوتی ہے حق کی بات کو دبانے کی, اب آپ کو نظر ہو گیا کیوں بند کر دی گئی کہ کوئی سننے کی تاب نہیں لا سکتا. سچ کو یہ جو ہم سچ ہوئے اسے کوئی سننے کی تاب نہیں لا سکتا. تو یاد رکھیں گرفتاریاں, پانی نہیں ہے, پانی نہیں پہنچ رہا, یہ سب کچھ اسی وقت طے ہو رہا تھا, اس کے لیے پہلے سے کچھ نہیں تھا. یہ تو ہمیں تو اپنی سچویشن کا ہمیں پتا تھا سارا, ہم نے وہ تو مینج کیا سر, وہ تو مینج ڈسیزن ہے سر, ہم نے مینج. ایک ہمارے پاس ہی ونڈو رہ جاتی ہے جو ہم گورنر سن کو کال کر لیتے ہیں, وہ اویلیبل ہو جاتے ہیں, وہ ہمیں جو ہے وہ کوآرڈینیٹ کراتے ہیں ان ٹائم میں, وہ خود کوآرڈینیٹ. تو ہم نے بھی ڈائریکٹ فون کیا تمام, اور لیکن ہم چونکہ کام میں مشہور تھے تو ہم نے گورنر سن کو کال کر کے گورنر سن کو یہ کہا کہ آپ فیڈرل ایجنسی کے کینٹونمنٹ بورڈ ہیں, یہ نیوی والے ہیں یا اور جو ایک دو چار فائر ٹینڈرز ہیں ان کو بولیں کہ جو ہے وہ یہ ہماری مدد کے لیے آئے, ہمیں اور فائر ٹینڈر چاہیے. لیکن ان کے پاس کتنے فائر ٹینڈر, کسی کے پاس ایک فائر ٹینڈر ہے, کسی کے پاس دو فائر ٹینڈر ہے, کسی کے پاس جو ہے وہ تین فائر ٹینڈر ہے, اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ کوئی ایسی کوئی نہیں کہ سب کے پاس جو ہے بہت سارے ہو جائے, اگر 50-60 اور ہوتے تو ہم آ جاتے. یس, اسی وقت ہم نے جو ہے وہ اس کو کوانٹم کو دیکھ کے ود ان ون آور بھی ڈیسائڈ کیا کہ ہمیں جو اور چاہیے. تو پھر حیدرآباد کے ناظم نے ہمیں آفر کی کہ پانچ, ایک تو فائر ٹینڈر اور ایک اسنارکل ان کے پاس تھی, انہوں نے روانہ کیا. تو چار گھنٹے میں, تین چار گھنٹے میں وہ فائر ٹینڈر ہمارے پاس پہنچے. تو بڑی جو کنٹریبیوشن آئی ہے وہ اب اس پہ بھی شروع سنا ہے کہ میں نے کسی کو کہا تھا کہ ان کے پاس پانی نہیں ہے, انہوں نے حیدرآباد سے پانی منگایا. حیدرآباد سے پانی نہیں منگایا, حیدرآباد سے فائر ٹینڈر منگائے اور ایک اسنارکل جو ہے وہ آئی وہاں سے مدد کے لیے. پانی ہمارے پاس باؤزر میں, اور اس کے بعد ہم نے جس پہ آگ لگائی جا رہی تھی, تو ان کے جو ہمیں پتا ہے اس پہ ہمیں تو یہ معلومات ہے کہ پولیس نے, لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے ایک بھیانک قسم کی خاموشی اختیار کری اور اس کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی. فیڈ بیک کارروائی میرے پاس اطلاعات نہیں ہے, میں نے دیکھا ہے اور آپ کے سامعین جو ہیں وہ دیکھیں گے. میرے پاس سسٹم ہے نا, میں نے نہیں دیکھا ہے, صرف میرے پاس جو پولیس کے ایس ایس پی بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بھی دیکھا ہے سارا کچھ. ہمارے پاس تو سرویلنس ہے پوری کی, ایک بھی بندے کو جو لگانے والے ہیں, آگ لگانے والے, آپ ان کی اطمینان دیکھیے اس فوٹیج میں, کتنے سکون سے اور کتنے سارے لوگ ان ساری آگ کی لگانے کی کاروائیوں میں حصہ لے رہے ہیں. ایک آدمی ابھی تک گرفتار نہیں ہوا ان میں سے, اگر کوئی ہوتا, ایک کسی کے اوپر کوئی جو ہے کوئی زخمی نہیں ہوا, کسی کے اوپر کوئی بلٹ نہیں لگی, کہ کوئی ہوائی فائرنگ ہو جاتی ان چار گھنٹوں میں, تین گھنٹوں میں, کہ وہ مجمع وہاں سے بھاگتا یا لوگ وہاں پر بھاگتے. کسی نے ان کو کوئی نہ پکڑنے کی کوشش کی ہے, نہ روکنے کی کوشش کی ہے. ساری چیزیں ہمارے پاس جو ہے وہ سامنے موجود ہیں. اور لوگوں کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کانسپریسی تھیوری کرنے والے, کاش کہ مجھے یہ جو لوگ ابھی پریس کانفرنس کر رہے ہیں نا, میں سمجھتا ہوں کہ زندگی غیرت مند نیانی کے شہید کرے ہو لوگ, خدا جو قسم عطا پاکستان توڑ کے کہو, عطا پاکستان کے گراسی نیاسی جے مجھو غیرت مند با, مجھو بہادر با, شہید رانی جو غیرت مند ور, جے پاکستان کھپے جو نارو نانے ہاں تاسی نئے سینما جلوس کی صورت میں پاکستان نہ کھپے جو نارو ہڑی باہر نکلوں گا ائی اسی کرے دیکھاری ہوا شہیدن جو خون رائے گا نہ ویندو آئے تیرا جس کی چاہ کے لیے یہ جہاں کیا وہ تیرا عشق ہی تھا, وہ تیرا عشق ہی تھا, وہ تیرا عشق ہی تھا. اے میرے رب جہاں, اے میرے رب جہاں, ایک جب عشق ہوا وہ سرے کرب بلا تیرا عشق. The Bolton Market Traders 50% جو اس کی کمپنسیشن اماؤنٹ ہے وہ اسی اکاؤنٹ میں اس کے ذریعے پروونشل گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ دے, اور 50% جو بیلنس اماؤنٹ ہے اس کو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ نو انٹرسٹ بیسس پہ جو ہے وہ لون دے, تاکہ ان کو ریہیبلیٹیٹ جو ہے وہ ایز ارلی ایز پاسبل کیا جا سکے ود ان ویری شارٹ اسپین آف ٹائم میں. اس کے لیے سٹیٹسٹک گورنمنٹ نے آلریڈی اکاؤنٹ کھلوا لیا ہے,
और ये ऑनलाइन भी और टेलीफोन के जरिए भी और डायरेक्टली फिजिकली भी जाकर इन अकाउंट्स में जो वो पैसे जमा कराए जा सकते हैं। अकॉर्डिंग टू एस्टिमेट्स द लॉस मे बी